बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम एंड वेलकम टू द नाइट शो। मैं हूँ आपकी मेज़बान फ़राह सादिया। हम हर रोज़ रात को सोचते हैं कि सुकून के लम्हात, हम बहुत सारे अपने दिन के जो हमारे मसरूफ़ियात होती है उसके ऊपर गौर करते हैं, और रात के लम्हात होते ही ऐसे हैं जहाँ सुकून का और गौर करने का मौका मिलता है। बाज़ का सिर्फ एक दिन के ऊपर नहीं, हम पिछले गुजरे हुए दिनों के ऊपर भी गौर कर रहे होते हैं। लेकिन होता यह है कि ये जो हमारी एक आदत या गुमान है ना कि अभी बहुत वक्त है, ये वो गुमान है जो हमें अक्सर गलत फहमियों में मुब्तला रखता है। आपने भी अक्सर ये नोटिस किया होगा ना कि हमने किसी से माफ़ी मांगनी हो, किसी को सॉरी कहना हो, कहीं हमसे कोई गलती हो गई उसकी कोई तलाफ़ी करनी हो, ये वो एक जगह है जहाँ पर हम सब अक्सर बहुत वक्त लेते हैं। और उस वक्त लेने के दरमियान में बाज़ औक़ात हमारी अना होती है जो हमें रोक रही होती है कि अरे इतना भी क्या जल्दी है, मांग लेंगे माफ़ी, अभी बहुत वक्त पड़ा है, या उनको माफ़ी मांगनी चाहिए मुझसे, या फिर ये कि ऐसा भी क्या गलत हो गया है कि अब मैं माफ़ी ही मांगूं, या माफ़ी मांगना कुछ इतना ज़रूरी नहीं है, या कर लेंगे जब कुछ मौका मिलेगा, कुछ ऐसा वक्त आएगा उनका भी गुस्सा थोड़ा ठंडा हो जाए तो हम माफ़ी मांग लेंगे। ये तमाम वो हीले बहाने हैं जिनके साथ हम इल्तवा में डालते हैं और एक चीज़ को भूल जाते हैं कि ज़िंदगी एक ऐसा मामला है कि जिसके बारे में तो कोई नहीं बता सका आज तक कि किसको कितनी मोहलत देगी। और होता यह है कि बाज़ औक़ात फिर जिससे हमने माफ़ी मांगनी होती है, हम उनसे माफ़ी उस वक्त मांग रहे होते हैं जब वो ना सुन सकते हैं, ना वो हमें माफ़ कर सकते हैं, जब वो इस दुनिया से ही वो दुख लिए हुए, वो तकलीफ़ लिए हुए या वो नाराज़गी लिए हुए चले जाते हैं। सो मेरा ख़्याल है कि अब हमें इस चीज़ को रियलाइज़ कर लेना चाहिए कि वक्त के वक्त निपटा देना चाहिए मामलात को। जैसे हम एक दिन की मसरूफ़ियत को एक दिन के साथ ख़त्म करते हैं ना, तो ये जो हमारे इमोशनल मामलात हैं इनको भी हम रोज़ाना की बुनियाद पर अगर निपटाना शुरू करें तो बहुत सारी जो हमारे पास एक गठरी जमा हो जाती है बाज़ औक़ात, वो नहीं होगी। इसी एक थॉट के साथ आइए मैं आपको मिलवाती हूँ अपनी आज की मेहमान से। मेरी आज की मेहमान एक बाकमाल शख्सियत हैं जिन्होंने अपने ज़िंदगी कह लें या करियर का आगाज़ किया एक एयर हॉस्टेस के तौर पे और एक बड़ी प्रेस्टीजियस एयरलाइन के साथ ही मुंसलिक रहीं। फिर ये इंस्ट्रक्टर बनी और ये उसी जैसे फ़िज़ाई मेज़बानों की तरबियत के जो है वो फ़राइज़ सर अंजाम देती रहीं। और उसके बाद इन्होंने पाकिस्तान टेलीविज़न को ज्वाइन किया बैक इन 1988 और बहुत सा काम किया। उस वक्त से लेकर आज तक इनकी खूबसूरत परफॉर्मेंसेस जो है वो हमारे सामने हैं। हमारी बहुत सारी यादें इनके साथ इसलिए भी जुड़ी हैं कि हमारे बहुत ज़बरदस्त एक्टर आबिद अली साहब इनकी ज़िंदगी में आए 2006 में, और उसके बाद दोनों ज़िंदगी के हम सफ़र बनकर उनके आखिरी वक्त तक इन्होंने बहुत खूबसूरत सा वक्त गुजारा। आज अपनी बहुत सारी यादें और बातें हमारे साथ शेयर करेंगी और मैं यहाँ पे दावत दे रही हूँ जनाब राबिया आबिद अली। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया तशरीफ़ लाने के लिए, वक्त निकालने के लिए और हमारी इज़्ज़त अफ़ज़ाई के लिए। बहुत शुक्रिया मुझे अपने घर बुलाने के लिए। 1988 के बाद मैं आई हूँ यहाँ। है? यस, इस्लामाबाद टीवी सेंटर में मैं अपने पहले ड्रामे के बाद मॉर्निंग शो करने आई थी और उसके बाद आज आई हूँ। वजह क्या रही इस दूरी की? आप कराची चली गई? नहीं, मैं तो थी ही कराची में। ठीक है। पहला प्ले मैंने कराची ही से किया था एंड आई वाज बेस्ड इन कराची। यहाँ पे तो उस वक्त भी मोहब्बतों ने बुलाया था कि आएँ मॉर्निंग शो में, हमारे नाज़रीन आपसे बात करना चाहते हैं, आपके बारे में जानना चाहते हैं, और आज भी मोहब्बतें ले आई हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन ये फ़ज़ाई मेज़बानी से टेलीविज़न की स्क्रीन तक का सफ़र, ये कैसे तय हुआ था? एक्चुअली फ़िज़ाई मेज़बानी बाद में आई है। ओह अच्छा। हाँ, मैंने टेलीविज़न शुरू किया था 88 में। सही। 2 साल मैंने काम किया। उसी दौरान मैंने अप्लाई किया, सऊदी एयरलाइन की वैकेंसीज़ आई हुई थी तो मैंने अप्लाई कर दिया और छुप के अप्लाई किया कि अगर रिजेक्ट हो गई तो बड़ी बेइज्जती होगी कि टीवी के एक्ट्रेस को उन्होंने कास्ट नहीं किया। तो लकीली सिलेक्शन हो गया। उसके बाद मैंने 2 साल करने के बाद चली गई थी मैं सऊदी एयरलाइन एज अ फ्लाइट अटेंडेंट काम किया। फिर वो उसको भी खैरबाद कहा 93 में, और 93 में हमारे यहाँ एक नई एयरलाइन लॉन्च हुई थी पाकिस्तान में एरो एशिया के नाम से। उसको ज्वाइन किया। उसमें फिर मैंने एयर होस्टेसेस को पढ़ाया और उसी दौरान पहली मुलाकात आबिद साहब से हुई। अच्छा, वहाँ हुई? आई थॉट टेलीविज़न स्क्रीन पे हुई होगी। नहीं, वो तो एक रैंडम मुलाकात, वो तो फ्लाइट पे थे और आए और चले गए और खुदा हाफिज़ और वेलकम सर, वही जो हमारी ड्यूटीज़ होती हैं।
اور واقعی ایکچوئل ملاقات جسے کہنا چاہیے وہ ٹیلی ویژن اسکرین کے تھرو ہی. انہیں یاد تھی پہلی ملاقات آپ کی کہ وہ ہم تو جہاز میں ملے تھے؟ نہیں, ان کو وہ انہیں کیا یاد ہوگی. وہ تو بڑی شخصیت تھے بھائی. ہمیں تو وہاں پہ جو ہے وہ شور شرابہ مچ گیا جی, وی آئی پی آ رہے ہیں, وی آئی پی آ رہے ہیں. اس وقت میں فلائٹ پرسر تھی, تو میں نے انہیں ویلکم کیا, میں نے انہیں جا کے سیٹ پہ بٹھایا, جو میزبانی کے فرائض تھے وہ سارے انجام دیے, اور اس کے بعد وہ چلے گئے. صحیح. تو ہم کس کھاتے میں تھے بیچارے, ان کو کیسے یاد ہوگا. صحیح. اچھا, تو یہ تھوڑا سا اسی کے اوپر تھوڑا کہ کتنا آسان ہے فضائی میزبان ہونا؟ بہت مشکل ہے. مشکل ہے. کیا مشکلات ہوتی ہیں اس میں؟ پہلی بات تو یہ کہ ہم جنرلی یہ سوچتے ہیں کہ یہ ایک گلیمرس جاب ہے, اس میں پیسہ بہت ہے, اور دنیا میں گھومنا بہت ہے. یہ 3 چیزیں مینلی ہر کوئی سوچتا ہے اس کریئر کے بارے میں. بٹ یہ کوئی نہیں سوچتا کہ جب ساری دنیا سو رہی ہوتی ہے اس وقت فلائٹ اٹینڈنٹ 33,000 فٹ کی بلندی پر کام کر رہی ہوتی ہے, سرو کر رہی ہوتی ہے. اس کی نیندیں نہیں ہوتی, اس کا آرام نہیں ہوتا, اس کی ٹائم ریسٹ کے ٹائم کا کوئی فریم نہیں ہوتا. جب آپ اپنی عیدیں سیلیبریٹ کر رہے ہوتے ہیں تب وہ گھر سے دور ہوتی ہے, گھر والوں سے دور ہوتی ہے. جب آپ کے گھر میں کوئی شادی بیاہ ہوتا ہے, یو آر ناٹ دیئر. تو سب سے زیادہ جو ایموشنل ٹراما ہوتا ہے نا, وہ اس وقت ہوتا ہے جب آپ کے گھر میں سب لوگ اکٹھے ہیں, ساتھ ہیں, انجوائے کر رہے ہیں, اور آپ موجود نہیں ہیں. صحیح. بڑا تکلیف دہ ہوتا ہے. مجھے لگتا ہے کہ ویسے تو دنیا کی ہر جاب ہی مشکل ہے, آنیسٹلی اسپیکنگ, بٹ بینگ فلائٹ اٹینڈنٹ. دونوں کو کمپیئر کرتی ہیں کبھی, فلائٹ اٹینڈنٹ یا پھر اسکرین؟ ان دونوں کا موازنہ بھی آپ نے دونوں کو ایکسپیرینس کیا ہے. اسکرین کا سم ہاؤ پھر بھی ایک ٹائم لمیٹیشن ہے. صبح کام شروع کرنا, رات کو کام ختم ہو جانا. ریئرلی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی ویڈنگ سیکوینسز ہوتے ہیں تو لیٹ بھی ہو جاتے ہیں. بٹ ایئر لائن کی جاب کا تو کوئی ٹائم فریم نہیں. 12 بجے بھی پک اپ ہو رہا ہوتا ہے, رات کے 2 بجے بھی پک اپ ہو رہا ہوتا ہے, ارلی مارننگ 5 بجے بھی پک اپ ہو رہا ہوتا ہے. صحیح. کمپیریٹیولی وہ ٹف جاب. اچھا, اب آپ بتا رہی تھی کہ عابد علی صاحب سے آپ کی ملاقات ہوئی, پھر وہ کیسے مطلب ایک رشتے میں بدلی ملاقات جو ہے؟ لکھا ہوتا ہے نصیب, میرا خیال ہے. بالکل. میرے تو وہم و گمان میں بھی نہیں تھا, دور تک, اور میرا خیال ہے یہی عابد صاحب کی طرف سے سوچ تھی. لیکن جب ہماری ملاقات ہوئی تو اس سے میرا خیال ہے 2-3 سال پہلے عابد صاحب کراچی شفٹ ہو چکے تھے, کیونکہ کام زیادہ تر کراچی شفٹ ہو چکا تھا. اور مزے کی بات یہ کہ ہماری ملاقات کراچی میں بھی نہیں ہوئی. اچھا. ہماری ملاقات کوئٹہ سینٹر میں ہوئی. اچھا. اور ہم دونوں کا آمنے سامنے کوئی ہارڈلی 2-3 دن کا کام تھا, کیونکہ وہ سویرا ندیم کے ہسبینڈ کا رول کر رہے تھے, میرے ساتھ کوئٹہ ٹی وی کے ایکٹر اور رائٹر امان اللہ ناصر تھے. ٹھیک ہے. تو بس وہ اللہ کی طرف سے شاید لکھا ہوا تھا, اور وہ اس ملاقات نے ہونا تھا. اور پھر بھی کوئی تقریباً 3 سال لگے اس ڈیسیجن تک پہنچنے میں. اس میں یہ 3 سال آپ نے لیے یا عابد علی صاحب نے لیے؟ دونوں نے, کیونکہ میں بھی میری بھی بہت ساری ریزرویشنس تھیں. وہ فیملی مین تھے جی, اور ان کی بھی ڈیفینیٹلی یہ سوچ تھی کہ میں اس آنے والی زندگی کو بیلنس رکھ سکوں گا, نہیں رکھ سکوں گا. صحیح. تمہیں پتہ ہی ہے وہ اتنے میچور اور اتنے انٹلیکچوئل آدمی تھے. فوری طور پہ نہ میں نے کبھی پریشر دیا اور نہ سوچا, نہ ان کو کہا, نہ ہی ان کی طرف سے ایسی کوئی بات ہوئی. صحیح. دیر کیم اے ٹائم جب ہم نے میوچولی یہ ڈیسائیڈ کیا کہ نہیں, اب ہمیں بن جانا چاہیے ایک رشتے. مشکل تھا یہ فیصلہ کرنا, اور پھر اس کے بعد اس کو نبھانا؟ موسٹ ڈیفینیٹلی مشکل تھا, بہت مشکل تھا. ایک تو اس کی وجہ یہی تھی کہ جو کہ میں نے عابد صاحب سے ڈسکس بھی کی کہ فیملی مین ہیں آپ, اور میں
فیملی کو ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتی ہوں. اور دوسری مشکل یہ تھی کہ میرے ذہن میں جو امیج تھا نا عابد صاحب کا، جنرلی جو ادھر ادھر کی اوپینینز میں نے سن رکھی تھیں، وہ بہت ہی غصے والا اور بہت ہی لوز ٹیمپرڈ اور بہت لیکن وہ ایسے نہیں تھے بالکل. وہ بالکل سے فرق نکلے، بالکل کنٹراسٹ تھے، بالکل. لیکن سنجیدہ تو بہت تھے. سافٹ ہارٹڈ انسان. ہاں سنجیدہ تھے. سنجیدہ ہونا ایک اور بات ہے اور غصیلا ہونا ایک اور بات. تو وہ ایک تو کرسٹل کلیئر، سچ پوچھو تو میں مجھے ان سے حقیقتاً محبت شادی کے بعد ہوئی تھی. ارے یس. پہلے والا جو پیریڈ تھا نا وہ ایک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہونے والا پیریڈ ضرور تھا. آبویسلی اتنی انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے انسان کی تبھی وہ اس فیصلے تک پہنچتا ہے. جی. لیکن زندگی کو جس طرح سے میں نے ڈیل کرتے ہوئے عابد صاحب کو دیکھا نا، میں نے تو کروڑوں شکر ادا کیا پروردگار کا کہ اس نے مجھے ایسے انسان کا ساتھ نصیب کر دیا. اتنا کرسٹل کلیئر انسان، اتنا پازیٹیو شخص، اتنا ڈاؤن ٹو ارتھ، اتنا کائنڈ ہارٹڈ. میں تو سوچتی تھی وہ کون لوگ تھے جو مجھے نیگیٹو باتیں بتاتے تھے ان کے بارے میں. ہاں صحیح. ایک کمپلیٹ انسان، اللہ تعالیٰ نے ایک کمپلیٹ انسان کے ساتھ سے مجھے نواز دیا. واہ. سو یہ جو محبت آپ نے کہا کہ آپ کو محبت بعد میں ہوئی، یہ کیا ہے آپ کے نزدیک؟ کسے کہیں گی آپ محبت؟ محبت احترام ہے. پہلی شرط محبت کی یہی ہے. اگر آپ کے دل میں آپ کے لائف پارٹنر کے لیے یا وہ اس شخص کے لیے جس سے آپ محبت کرتے ہیں، آپ کے دل میں اس کے لیے احترام نہیں ہے نا، تو یہ کہنا بھی نہیں چاہیے کہ مجھے اس سے محبت ہے. واہ بہت خوبصورت. دوسری بات جو انتہائی امپورٹنٹ ہے محبت میں، وہ کمپرومائز ہے. اگر آپ وہ کرنا نہیں جانتے تو پھر آپ محبت کا دعویٰ نہیں کر سکتے. صحیح. اور پھر محبت میں سارے وقت اچھے وقت نہیں ہوتے، برے وقت بھی آتے ہیں. اور برے وقت میں اپنے پارٹنر کے ساتھ سٹینڈ بائی رہنے کا نام محبت. واہ واہ. تو یہ چھوٹی چھوٹے فیکٹر، چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں جو محبت کو مضبوط بناتی ہیں. صحیح. جو محبت کو محبت بناتی ہیں. تو اگر میں پوچھوں کہ کس کا کنٹریبیوشن زیادہ ہوتا تھا رشتے کو نبھانے میں، شادی اور محبت کو آگے بڑھانے میں؟ عابد صاحب بہت زیادہ ایکسپریسو نہیں تھے. ان کی محبت خاموش محبت تھی. میں ایکسپریسو تھی اور میں اس بات پہ بہت دفعہ ان کو تنگ کرتی تھی. میں بہت، تمہیں پتہ ہے وہ سنجیدہ انسان تھے. کبھی کبھی سنجیدگی سے بھی انسان تھک جاتا ہے. تو میں یہ شکایت تو ان کو کہتی تھی ہمیشہ کہ بھائی ہماری ایک طرح سے محبت کی شادی ہے، انڈرسٹینڈنگ کی شادی ہے، تو کہہ بھی دیا کریں کبھی کبھی کہ آئی لو یو. تو کہتے تھے دیکھو ہم ایک گھر میں رہ رہے ہیں، ایک چھت کے نیچے رہ رہے ہیں اور اتنے سالوں سے رہ رہے ہیں، ابھی بھی تمہیں ضرورت ہے اس ایکسپریشن کی. اور بہت دفعہ ایسا ہوتا تھا، کبھی میں ان کا سگریٹ کا پیکٹ لے لیتی تھی کہ آئی لو یو کہیں گے تو واپس ملے گا. کبھی میں ان کا اسکرپٹ چھین لیتی تھی کہ آئی لو یو کہیں گے تو واپس ملے گا. کبھی ان لکھ رہے ہوتے تھے ان کا پین لے لیتی تھی. پھر وہ کہتے تھے یہ جملہ ٹپکلی ایسے ہی کہتے تھے، میری پیاری بیوی آئی تو ٹو مچ لو یو. اچھا. اور پھر اس کا حسین اس بات کا اختتام وہاں پر ہوا جب عابد صاحب ہاسپٹل میں تھے اور بالکل آخری دن تھے. ان کی طبیعت خراب سے خراب تر ہوتی جا رہی تھی. آہستہ آہستہ بولنا ان کا کم ہوتا جا رہا تھا. بس میں ان کا ہاتھ پکڑ کے ان کے بیڈ کے پاس کھڑی رہتی تھی. اور ایک دن ان کا
शुगर लेवल बहुत डाउन हो रहा था और ब्लड सैचुरेशन और सब सारी रीडिंग्स मॉनिटर की जा रही थी. तो मैं एकदम घबरा जाता है ऑब्वियसली इंसान. मैंने दोनों हाथों से आबिद साहब के फेस को इस तरह से पकड़ा और मैंने उन्हें कहा, आबिद साहब आंखें खोलें. बड़ी मुश्किल से आबिद साहब ने आंखें खोली, मुझे देखा और मुझे कहा आई लव यू. और उस आई लव यू के बाद उन्होंने 2 दिन कोई बात नहीं की और उसके बाद वो चले गए. फिर जाते जाते भी उन्होंने आपको अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाया. और मज़े की बात ये है फरा कि मेरा भाई उस कमरे में मौजूद था और मेरी बड़ी बाजी उस कमरे में मौजूद थी और मैं रोने लग गई ऑब्वियसली. तो मेरे भाई ने कहा कि पागल तुम तो खुशकिस्मत हो, तुम्हें तो इतना बड़ा इनाम दे के तुम्हें तो सजदों में पड़ जाना चाहिए, तुम्हें तो शुक्र अदा करना चाहिए. तो ये थी मोहब्बत की कहानी जो मोहब्बत से शुरू हुई और मोहब्बत पे ख़त्म तो नहीं मैं कहूँगी. मोहब्बत की कहानी ख़त्म नहीं होती कभी भी, हमेशा चलती है जब तक कि दोनों लोग ख़त्म ना हो जाएं. वाह, क्या खूबसूरत बातें. और इन बातों का सिलसिला जारी है, लेकिन एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद हम कंटिन्यू करेंगे. वेलकम बैक टू द नाइट शो. आज हम मिल रहे हैं जनाब राबिया आबिद अली से, जो अपनी ज़िंदगी की कहानी हमारे साथ शेयर कर रही हैं. अच्छा राबिया जी, घर वालों ने तो रोका होगा ना कि एक ऐसे शख्स से जो पहले से शादीशुदा है शादी ना करें, तो इन मुखालिफतों को कैसे फिर आपने राम किया था, उन्हें क्या समझाया था? रोका तो था यकीनन, लेकिन उनको ये बताना ज़रूरी था कि मैंने आबिद साहब के साथ कितने प्रोजेक्ट्स किए हैं और उन प्रोजेक्ट्स में मैंने उनकी क्या क्या खूबियाँ नोटिस की हैं. ठीक है. देखो, आइडियल पर्सनालिटी दुनिया में कोई नहीं होती. पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स हर एक के साथ होते हैं. बिल्कुल. हमारी एक्सेप्टेबिलिटी ये डिसाइड करती है कि हमने उस शख्स के साथ चलना है या नहीं चलना है. तो जब मैंने बताया, क्योंकि मैं काफ़ी प्रोजेक्ट्स कर चुकी थी आबिद साहब के साथ इन 3 सालों में, तो जब मैंने डिस्कस किया उसके बारे में अपनी फैमिली के साथ, तो फिर बहुत ज़्यादा किसी ने अपोज नहीं किया. क्या खूबी थी जिसने आपको ये सोचने पर मजबूर किया था ही इज़ द वन, इनके साथ ज़िंदगी गुजारी जा सकती है या इनसे दोस्ती हो सकती है? क्या खूबी नहीं थी ये पूछो. अच्छा. क्योंकि सबसे पहली बात जो मैंने नोटिस की ना फरा, जैसे ये स्टूडियो है, हम काम कर रहे हैं, तो आबिद साहब एज एन एक्टर उस प्रोजेक्ट में काम कर रहे थे, सज्जाद साहब डायरेक्टर थे हमारे. लेकिन आबिद अली साहब को मैंने देखा कि उनको टेक्निकल स्टाफ और स्पॉट बॉयज़ और ये जो हमारे बच्चे काम कर रहे होते हैं कैमरे के पीछे, उनके खाने की फ़िक्र है, उनके रेस्ट की फ़िक्र है और एक रिस्पेक्टफुल गुफ्तगू जो यूजुअली देखने में नहीं आती है. सही. मैं इस बात से तो बेइंतहा इम्प्रेस हुई, बेइंतहा. और वो ये नहीं था कि उसी एक स्टूडियो और उसी एक प्रोजेक्ट तक महदूद रही ये बात. हमेशा फिर मैंने ज़िंदगी में उन्हें देखा. सही. और उनका फिर पॉइंट ऑफ व्यू मुझे समझ में आया. वो कहते थे कि हम एक्टर जो हैं, हमें गैप मिल जाता है, हमें एसी का कमरा मिल जाता है बैठने के लिए, हमें अपनी फरमाइश पे चीज़ें मिल जाती हैं, बट ये जो स्टाफ होता है जो कैमरे के पीछे काम कर रहा होता है, इनकी केयर कोई नहीं करता. बिल्कुल. तो कोई तो ऐसा हो इनके सिर पे जो इनकी फ़िक्र करे, इनको अच्छा फील कराए. सही. तो ये जो फीलिंग थी ना, दूसरे का एहसास और स्पेशली उसका एहसास जो कंपैरेटिवली कमज़ोर है, इसने आपको इंस्पायर किया. मैं
अच्छा, ये बड़ी मेंटल मैच्योरिटी शो कर रहा है कि आपने वो चीज़ देखी कि जो चीज़ आज दुनिया भर के साइकोलॉजिस्ट जो कहते हैं कि इफ़ यू वांट टू लुक एट अ पर्सन तो ये देखें कि वो वीकर लोगों के साथ उसका ट्रीटमेंट कैसा है, एंड देन चूज़ कि वो बंदा इस काबिल है। तो ये मेंटल मैच्योरिटी थी, आपने पढ़ रखा था कहीं से कि नहीं? उस वक्त तक मैंने पढ़ा कुछ नहीं था। सच बात ये है कि मैंने ज़िंदगी को बरतना आबिद साहब से सीखा। अरे इतना आपका एक्सपोजर था, आप फ़ज़ाई मेज़बान थी, इतने लोगों से मिलती थी। फरा, मैं ज़िंदगी तो सारी सीखने के लिए होती है जी। आपके अंदर सीखने के गट्स होने चाहिए, जज्बा होना चाहिए, ये तय है। फ़ज़ाई मेज़बान होना वो भी आपको डेफिनेटली बहुत कुछ सिखाता है, लेकिन आपकी अपनी पर्सनालिटी को चेंज करने का मौका जो है ना, वो आपको किसी एक शख्स से इंस्पायर होके ज़रूर मिलता है ज़िंदगी में। ठीक। हर एक से। अब फ्लाइट का टाइम 1 घंटा, 2 घंटा, 4 घंटा आप किसी एक शख्स के साथ नहीं गुजारते, वो मुख्तलिफ लोगों के साथ आप बात कर रहे होते हैं, उसमें आप किसी से क्या सीखेंगे। लेकिन एक ऐसी शख्सियत जिसके साथ आप 24/7 रह रहे हैं, वो अगर कुछ पॉजिटिव करता है तो भी आपकी पर्सनालिटी पे असर पड़ता है, कुछ नेगेटिव करता है तो भी पड़ता है। तो आबिद साहब से बरतना सीखा, ये इसलिए मैंने कहा है क्योंकि मेरा तो उनका 24/7 का साथ था। ठीक। 13 साल 7 महीने और 10 दिन का साथ था। तो उस दौरान मैंने हर तरह के हालात से गुजरते देखा उनको, और उन सब सिचुएशंस में इतनी सोबरली उन्होंने हर चीज़ को हैंडल किया। मुझ में इतना पेशेंस नहीं था कभी ज़िंदगी में, मैं इतनी पॉजिटिव नहीं थी ज़िंदगी में। सही। जितनी मैं उनके साथ रह के उनसे सीख के बन गई। सही। तो मैं समझती हूँ आज मैं जो कुछ हूँ, मेरे माँ बाप ने जो पढ़ाया लिखाया, मोस्ट डेफिनेटली उसने हमें अच्छे और बुरे की तमीज़ सिखाई, रास्ते को चुनना सिखाया, लेकिन अपने आप को कंट्रोल करना जिसे कहते हैं ना, ज़िंदगी को हैंडल करना, मुख्तलिफ सिचुएशंस से समझदारी के साथ गुजरना। मैंने किसी बीवी को इतनी तारीफ़ करते नहीं सुना अपने हस्बैंड की। कम बहुत रेयर है ये हमारे माशरे में। ज़्यादातर गॉसिप्स चल रही होती हैं जिसमें हम एक दूसरे की बुराइयां बड़े आम मुझसे कर रहे होते हैं। सो इट्स वेरी हार्टनिंग टू सी कि आप अपने पार्टनर को बहुत अच्छे अल्फाज में याद रखे हुए हैं, उनकी यादों के जो खूबसूरत हिस्से हैं वो आपने अपने सीने से लगाए हुए, अपने दिल में रखे हुए। ये बड़ी खूबसूरत बात है। बिल्कुल, ये हकीकत है फरा कि वो इस काबिल थे, इसमें कोई एग्जैजरेशन। लेकिन ये उनकी बड़ाई से ज़्यादा आपकी बड़ाई भी है, क्योंकि किसी की खूबी का इतराफ़ करना, उसको एक्नॉलेज करना और उसको रिस्पेक्ट करना और उसको वो ड्यू प्लेस देना जो कोई शख्स, ये भी बड़े यही तो हमारी ज़िंदगी की ट्रेजेडी है ना फरा। असल में बात वही है कि 100% अच्छा कोई भी नहीं होता। जी। मेरे और आबिद साहब के झगड़े भी हुए। अच्छा। हाँ, हम लोगों के आर्ग्यूमेंट्स भी हुए, हम लोगों ने डिबेट्स भी की, लेकिन वो चीज़ें उस प्रोसेस का हिस्सा थी। ये ज़िंदगी है, ज़िंदगी में अप्स एंड डाउन्स आते हैं। सही। आप अगर ये एक्सपेक्ट करें कि आपकी एक रोमांटिक शादी है और उसमें सब कुछ अच्छा होगा, ये नहीं हो सकता। सही। अच्छा, करियर को हैंडल करना, उसके बाद कि मैंने काम करना है नहीं करना, मैंने कौन से प्रोजेक्ट में करना है, ये सारे आपके फैसले होते थे और ये आपने फिर साथ साथ चलाया। हाँ, आबिद साहब ने मुझे कभी नहीं रोका काम करने से, लेकिन शादी के बाद मैंने ये महसूस किया कि आबिद साहब को एक खिदमत गुजार बीवी की ज़रूरत है। मुझे इसको समझना है कि इसका मतलब क्या है। वो टिपिकल खिदमत गुजार के चाय ले लीजिए, पानी ले लीजिए, उठिए, खाना खाइए, आपकी टाई ये है, आपके सॉक्स ये है। अच्छा। एग्जैक्टली। सो मच सो कि जब वो कोई रोल प्ले कर रहे होते थे तो ये एक प्लस पॉइंट था, क्योंकि मैं भी शो बिज़नेस से थी, तो वो मुझे बता देते थे कि मेरे कैरेक्टर का डिस्क्रिप्शन ये है, एक गरीब आदमी है, इस तरह से उसकी कमाई नहीं है और ठेले पे बैठता है और ये होता है वो होता है, तो वार्डरोब अरेंज कर देना। अच्छा।
ان کے لیے کیا خریدنا ہے, کیا کلر سکیم رکھنی ہے, کس طرح کی چپل پہنیں گے, کس طرح کا کرتا ہوگا, ویسٹ کوٹ ہوگی یا نہیں ہوگی, یہ سارا کام میں ہی ان کو کر کے دیتی تھی. ارے تو آپ ان کی مینیجر کم ڈیزائنر, سیکریٹری اینڈ کوک. میرے ہاتھ کے کھانے بڑے پسند تھے ان کو, کھانے پکانے کی میں شوقین ہوں خود بھی. تو گھر میں جب واپس آتے تھے تو یہ خاص طور پہ رات کا کھانا تو گھر پہ ہی کھاتے تھے. صحیح. تو جس دن میں نے نہیں پکایا ہوتا تھا نا, پہلے نوالے کے ساتھ ہی وہ کہہ دیتے تھے آج آپ نے کھانا نہیں بنایا. تو میں میک شور کرتی تھی کہ رات کا کھانا ضرور میں ہی بناؤں. تو کیسے کرتی تھی, کیونکہ آپ بھی کام کر رہی تھی, کم میں کیا نے لیکن کام آپ کم کر دیا تھا, بہت کم کر دیا تھا. میں نے تمہیں بتایا نا, ان کو ایک خدمت گزار بیوی کی ضرورت تھی. ان کو گھر میں انٹر ہونے کے بعد ان کی چپل ان کے پیروں تک رکھنا, یہ میں نے اپنے ہاتھ سے کیا ہے اور خوشی سے کیا ہے. اچھا ماں, خوشی سے کیا ہے, کیونکہ مجھے لگتا تھا کہ he deserves that. اور وہ اس زندگی سے مجھ سے اتنے مطمئن تھے, تبھی تو انہوں نے جاتے جاتے اتنی بڑی بات کہی. بالکل. تو ایک کریئر وومن جو 1988 سے کام کری, یو مسٹ بی ویری ینگ جب آپ نے کام کرنا شروع کیا. ملٹیپل جیسے کہتے ہیں ایکسپرٹیز میں یا لائنز میں کام کر رہی ہے, میڈیا پہ بھی کر رہی ہیں آپ, ایئر لائنز میں بھی کر رہی ہیں. اس کا مطلب ہے کام کرنے کی ایک بار کوہلک بھی ہو جاتی ہے خاتون. باہر کام کرنا, اپنا پیسہ, اپنی فریڈم, اپنی آزادی بھی ہوتی ہے, وہ بھی ایک الگ طرح کا نشہ ہے. بالکل. تو ان سب چیزوں کو چھوڑنا آسان تھا, مشکل تھا؟ نہیں, آسان تب ہو جاتا ہے جب وہ شخص لارجر دین لائف ہو جس کے لیے آپ یہ سب چھوڑ رہے ہیں. آپ کی قدردانی ہوتی تھی اس کے جواب میں کہ ہاں یار یو ہیو ڈن دس فار می؟ اچھا, اس بات کا پتہ مجھے ان کے جانے کے بعد چلا. میں نے تمہیں بتایا نا بہت ایکسپریسو نہیں تھے, لیکن یہ ضرور ہوتا تھا کہ جب کھانا کھاتے تھے, خاص طور پہ مٹن پلاؤ کھاتے تھے, تو ضرور مجھے کہتے تھے اپنی اماں کے ہاتھ کے مٹن پلاؤ کے بعد تمہارے ہاتھ کا مٹن پلاؤ اچھا لگا. تو کم ایکسپریس کرتے تھے. لیکن جب عابد صاحب چلے گئے دنیا سے, تو میں نے جہاں جہاں شوٹنگ پہ ان کا ذکر کیا, سب نے یہ کہا کہ آپ کو پتہ ہے, وہ آپ ان کو سیلڈ کا ڈبہ بنا کے دیتی تھیں, تو وہ ہمیشہ بیٹھ کے کہتے تھے یہ اس کی کیئر ہے اور میرا بہت خیال رکھتی ہے, میری بہت خدمت کرتی ہے. یہ مجھے دوسروں نے بتایا ایکچولی. تو ڈیفینیٹلی قدر کرتے تھے میری, ڈیفینیٹلی مجھ سے ایکسپریس نہیں کرتے تھے. تو کبھی اس پہ دل نہیں خراب ہوا آپ کا, کبھی آپ نے یہ چھوڑو یار کیا کرنا ہے, ایک بندہ اس کو احساس ہی نہیں ہے, مجھے کوئی شکریہ نہیں, احساس تو تھا نا. دیکھو مجھے ان what kept you going جب وہ کہہ بھی نہیں رہے ہیں, وہ شکریہ بھی نہیں کہہ رہے ہیں, ہاں, ان کا جو اظہار محبت تھا نا, وہ he showed it by his actions. لائک یہ کہ تھائی لینڈ گئے وہ شوٹ کے لیے, میں اس یونٹ میں نہیں تھی, وہاں گئے, شوٹنگ ہو رہی ہے, ڈیلی کال کرتے تھے, ڈیلی کالز ہو رہی ہیں. پھر ایک ہفتے کے بعد تو مجھے گھبراہٹ ہونے لگ گئی, کب واپس آئیں گے. 4 ہفتے گزر گئے. پھر ایک دن انہوں نے بتایا کہ 2 دن کے بعد ہمارا کیمرہ کلوز ہو رہا ہے. میں نے کہا شکر ہے بھائی, آپ واپس تو آئیں گے. تو انہوں نے کہا میں تو نہیں آؤں گا. میں نے کہا کیا مطلب ہے؟ کہنے لگے بھی میں تھائی لینڈ آیا ہوں, میں کام کرنے آیا ہوں صرف. میں نے کہا بڑی بری بات ہے, آپ 4 ہفتے سے میں انتظار کر رہی ہوں آپ کا. تو انہوں نے کہا میڈم میں آپ کو ٹکٹ بھیج رہا ہوں, آپ آ رہی ہیں کل میرے پاس. اچھا, آپ کی فرمائش کیے بغیر؟ یس. تو پھر تحفے بھی ملتے تھے؟ ہاں بالکل. یہ تو ہو نہیں سکتا کہ وہ کسی ٹرپ پہ جائیں اور میرے لیے کچھ نہ لے کے آئیں. کتنا ضروری ہے یہ ایلیمنٹ رشتوں؟ بہت ضروری, بہت ضروری ہے. یہ چیز اگر زندہ نہ رہے نا 2 لوگوں کی لائف پارٹنرشپ میں, تو خاموشی سے یہ رشتہ ڈیڈ ہونا شروع ہو جاتا ہے.
یہ چیزیں ہی تو اس کو چلاتی ہیں. آپ کی کیئر, وربل ایکسپریشن بھی امپورٹنٹ ہے اپنی جگہ پہ, لیکن پریکٹیکلی آپ کس طرح سے ڈیل کرتے ہیں اپنے لائف پارٹنر کو, یہ چھوٹے چھوٹے فیکٹرز. برتھ ڈے ہو رہی ہوتی تھی, میں شوٹنگ سے آتی تھی, گھر میں کیک ہے, گھر میں پھول سجے ہوئے ہیں, یہ چھوٹی چھوٹی باتیں آپ کو جوان کر دیتی ہیں, آپ کا دل بڑا کر دیتی ہیں, آپ کی محبت کو جوان کر دیتی ہیں. صحیح صحیح. سو یہ اٹ واز ٹو ویز, دونوں طرف سے جو ہے وہ چل رہا تھا یہ سب کچھ. اچھا, پھر کریئر کی طرف واپس میں نے دیکھا, نوٹس کیا ابھی آپ نے کام کرنا زیادہ کیا ہے, دوبارہ واپس آپ زیادہ اسکرین کو ٹائم دے رہی ہیں. سو یہ کیا ہے, آپ کو لگ رہا ہے کہ چلیں اب دوبارہ سے کام کرتے ہیں, یہ تو کیپنگ بزی؟ ہاں, یہ بہت ضروری ہو گیا ہے میرے لیے فرح, کیونکہ میں تقریباً 1.5 سال تک ایک کمرے میں بند رہ کے میں نے گزارا عابد صاحب کے جانے کے بعد, اور وہ بہت تکلیف دہ پیریڈ تھا, بہت ڈیپ ڈپریشن تھا, اور مجھے اس ڈپریشن سے نکالنے میں میری فیملی, میرے سبلنگز کا, میرے ایک بھائی ہیں ڈاکٹر طارق. آئی نو ویری ویل, جو میرے ویورز ہیں وہ بہت اچھی طرح سے واقف ہیں. آئی ایم اے گریٹ ایڈمائرر بائی دا وے, میں ہر ایک کو ریکمینڈ کرتی ہوں. اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھ میں بڑی شفا رکھی ہے, ان کی میڈیسن کا اور ان کے بوسٹ اپ کا. پھر ہماری ایک مہربان ہیں, مہر النساء, میری کے نام سے جانتے ہیں سب لوگ, اس کا بہت بڑا دخل ہے, جس نے اس بند کمرے میں پڑی ہوتی تھی اور موسٹلی رو ہی رہی ہوتی تھی, تو وہ اکثر فون کرتی تھی مجھے, آپا پروجیکٹ ہے آ جائیں کر لیں. مجھ سے کہتی تھی نہیں میری, میں نہیں کر سکتی, میں تو کھڑی نہیں ہو سکتی, مجھے جملے یاد نہیں ہوں گے, بلا وجہ شرمندگی بھی ہوگی, اور مجھے کوئی انٹرسٹ بھی نہیں رہا تھا کسی بھی چیز میں, نہ کپڑے پہننے میں, نہ میک اپ کرنے میں, نہ باہر لوگوں سے ملنے میں, نہ شاپنگ کرنے میں. 3-4 دفعہ ایسا ہوا تو 3-4 مہینے کے وقفے سے پھر ایک دن اس کا فون آیا, آپا ایک پروجیکٹ کر لیں. میں ایز یوزول میں نے کہا نہیں میری, میں نہیں کر سکتی. اس نے تو بھائی مجھے ڈانٹنا شروع کر دیا فرح فون پہ, آپ کو کیا لگتا ہے ہم آپ کو مرنے دیں گے کیا, کھڑی ہو جائیں, گاڑی بھیج رہی ہوں, شوٹ پہ پہنچیں, یہ رول ہے, بس ٹھیک ہے جتنے سین کر سکتی ہیں کر لیجئے گا. میں کتنا شکر ادا کروں اس رب کا جس نے مجھے محبت کرنے والے دل نصیب کیے ہیں. اور اس کے بعد پھر میں نے ہولے ہولے کام کرنا شروع کیا, اور اب میں اپنے آپ کو بزی اس لیے بھی رکھنا چاہتی ہوں کیونکہ میں جو تکلیف اس 1.5 سال میں دیکھ چکی ہوں نا, وہ میں بیان بھی نہیں کر سکتی, اور اس سے گزرنے کا بھی اب حوصلہ نہیں ہے. تو میں چاہتی ہوں کہ اپنے آپ کو بزی رکھوں تاکہ وقت گزر سکے, اور جب تھک ہار کے گھر جاؤں تو نیند آ سکے. بالکل صحیح. سو تھینک یو فار شیئرنگ. اور یقینی طور پہ بڑے حوصلے کا کام ہے جس طرح سے آپ نے اپنی ایک اتنے پیارے کو کھونا اور پھر اس کے بعد زندگی سے کوپ کرنا اس چیلنج. ہم کنٹینیو کر رہے ہیں اپنی باتوں کو. رابعہ عابد علی صاحبہ میری مہمان ہیں آج, لیکن ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد پھر آپ سے ملتے ہیں. ویلکم بیک ٹو دا نائٹ شو. اور آج رابعہ عابد علی ہماری مہمان ہیں, ان سے ہماری بات چیت کا سلسلہ آپ دیکھ رہے ہیں, اور اب تک کی ہماری جو ساری گفتگو ہے وہ سب عابد علی صاحب کے ذکر کے گرد جو ہے وہ گھومتی ہے. زندگی میں اس کے علاوہ بھی کچھ اور محور و مرکز رکھا یا اب کچھ شفٹ کیا؟ میرا اپنے رب سے بڑا گہرا تعلق ہے فرح. میں جنرلی اس بارے میں بات نہیں کرتی کیونکہ ہمارے ہاں لوگوں کا جنرل بیہیویئر ایسا ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں پبلسائز کر رہی ہے اپنی نیکوکاری کو, لیکن یہ بہت ضروری ہے زندگی میں. اگر آپ کا اپنے رب سے تعلق مضبوط نہیں ہے تو پھر آپ کہیں کے نہیں ہیں. اس کا مطلب آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ از دس عبادت گزاری یا ایک ادروائز کنیکشن جو آپ کا ہوتا ہے؟ عبادت گزاری اس
ताल्लुक का एक हिस्सा है, सही। लेकिन रब की ज़ात पे यकीन, रब की ज़ात से उम्मीद, रब की ज़ात पे तवक्कल, वो आपका सबसे बड़ा खैर ख्वाह है, ये समझ लेना। इट कीप्स यू गोइंग इन लाइफ। अगर आप अपना ताल्लुक उससे तोड़ लेते हैं ना, वो आपसे नहीं तोड़ता, क्योंकि आप उसके नाफरमान भी हैं, तब भी वो आपको खाने को देगा, तब भी वो आपको खुशियाँ देगा, तब भी वो आपको अच्छे रिश्ते देगा। उससे ताल्लुक मजबूत रखना आपकी ज़रूरत है। क्यों ज़रूरत है? आपको अपनी ज़िंदगी में सुकून महसूस होगा, सही। आप अपने आप को पॉजिटिव महसूस करेंगे। लेकिन इतना बड़ा जब आपने खोया अपने प्यारे को, तब भी नहीं कोई गिला हुआ कि क्यों? उस प्यारे को देने वाला भी तो वही था। हाँ, तो कोई गिला नहीं। कैसे मैं उसकी नाशुक्री करूं? मुझे तो लगता है मैं सजदों में पड़ी रहूं तो भी कम है कि उसने मुझे इस काबिल समझा कि मुझे इतने अच्छे इंसान का ज़िंदगी भर का साथ नसीब कर दिया। उसने ले लिया, उसी की तो अमानत थी, मेरी तो नहीं थी ना वो चीज़, वो उसी की चीज़ थी। उसने मुझे एक इतने बड़े स्पैन के लिए उनका साथ दे दिया। तो अगर रब से गिला नहीं तो ज़िंदगी से भी कोई गिला नहीं। किस बात का गिला करूं कि मेरी औकात और मेरी कैपेबिलिटीज़ से कहीं बढ़कर उसने मुझे अता किया है। अगर हम देखें जनरली तो मुझसे बेहतर बहुत सारी लड़कियां उस वक्त शोबिज़ में एंटर हुईं, उनमें से बहुत सारी तो कोई नाम भी नहीं जानता। फिर जो इज़्ज़त, जो नाम, जो शोहरत और आपकी पर्सनालिटी के अंदर जो पॉजिटिविटी है, ये सब उसकी अता है। तो आप इसके बाद गिला करने के काबिल तो नहीं रहते ना। लेकिन वैसे ही मौका मिल जाए कि ज़िंदगी में कोई एक चीज़ गलती, कोई एक चीज़ को सुधारने का, वन थिंग यू कैन चेंज इन योर लाइफ, क्या चेंज करेंगी? इन माई ओन लाइफ और जनरली आपकी ज़िंदगी आप कुछ बदल सकती हैं माजी में जाके? मेरी ज़िंदगी में मैं अगर कुछ बदल सकती होती तो मैं बहुत पहले आबिद साहब से शादी कर लेती। वो एक शेर है अहमद फराज का, ज़िंदगी से यही गिला है मुझे, तू बहुत देर से मिला है मुझे। तो मुझे लगता है आबिद साहब मुझे बहुत देर से मिले, लेकिन वो जितनी ड्रीम लाइफ में मेरे साथ रहे, मैं उसके लिए बड़ी शुक्रगुजार हूँ अपने रब की। आगे की ज़िंदगी के बारे में क्या सोचा आपने? क्या प्लान्स हैं आपके? हाउ टू स्पेंड लाइफ, रेस्ट ऑफ योर लाइफ? ज़िंदगी इंसान की प्लानिंग से नहीं गुजरती फरा। मैं ज़िंदगी को प्लान नहीं करती। अभी किसी और शो में किसी ने मुझसे बहुत क्लियर क्वेश्चन पूछा था, तुमने तो बहुत अच्छे से इसको फ्रेज़ किया है कि आप शादी करेंगी। तो इसका जवाब ये है कि मैं दरवाज़े कभी भी अल्लाह की रहमतों के बंद नहीं होते। मुझे उसकी रहमतों से उम्मीद है, उसने मेरे लिए कुछ अच्छा सोचा होगा। मेरे रास्ते में जो बेहतरी का दरवाज़ा खुलेगा, मैं उस दरवाज़े में दाखिल हो जाऊंगी। बाकी ज़िंदगी अच्छी गुजर रही है अल्हम्दुलिल्लाह, आगे भी अच्छी उम्मीद है, इंशाल्लाह बेहतर गुजरेगी। आपके ख्याल में एक अच्छी मुतमईन ज़िंदगी के लिए क्या ज़रूरी है? क्या एक अच्छी नसीब होना, पैसा होना, या एफर्ट, कोशिश जो है इंसान? नसीब तो मोस्ट डेफिनेटली ज़रूरी है, क्योंकि बहुत पढ़े लिखे, बहुत क्वालिफाइड, बहुत ज़हीन लोग सड़कों पे रुल रहे हैं। हाँ जी। तो अगर आप नसीब वाले नहीं हैं तो आप भूल जाएं। दूसरी बात, जो ज़िंदगी गुजारने के लिए आपको ख़ुद इख्तियार करनी है, जो आपको अपने अंदर क्रिएट करनी है, एक तो ये है कि आप
جو کہ بہت مشکل کام ہے, بہت مشکل ترین کام ہے. ریئیکٹ کرنا چھوڑ دیں آپ, نیگیٹیوٹی کو ریئیکٹ کرنا چھوڑ دیں. بہت مشکل ہے, یہ آسان کام نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ زندگی میں پیشنس اختیار کریں. جب آپ کی زندگی میں کوئی ٹریجڈی آئے, کوئی تکلیف آئے, کوئی دکھ آئے, کوئی بیماری آئے, پیشنٹ رکھیں گے تو آپ کی زندگی آسان ہو جائے گی. اور ریئیکٹ کرنے کا میں یہ کہہ رہی ہوں, آپ کے چاروں طرف بہت ساری نیگیٹو انرجیز ہوتی ہیں. اگر ایک نیگیٹو انرجی کو آپ نیگیٹو انرجی سے ڈیل کریں گے تو اس کا کوئی اینڈ رزلٹ نہیں ہوگا, اس کا پازیٹیو اینڈ رزلٹ نہیں ہوگا ایٹ لیسٹ. تو کیا ہوگا, آپ بے سکون رہیں گے, سامنے والا بھی بے سکون رہے گا. بالکل. اچھا, کیریکٹر ایکٹنگ یہ جو آج کل ہے, آپا, اماں, یہ کیریکٹرز جو ہیں آپ کو کیسے لگتے ہیں آپ آج کل کے ڈراماز میں, اور ان کو پرفارم کرنا کیسا لگتا ہے؟ فرا, جب میں آئی تھی نا 88 میں, تو 89 میں میں نے شفیع محمد صاحب کی وائف کا رول کیا تھا, اور اس میں ینگ ٹو اولڈ رول تھا, اور دادا اور دادی ہم بنے تھے اس میں. تو میں تب سے 89 سے بالوں میں وائٹنرز لگا کے اور یہ کیریکٹر رولز کرتی آئی ہوں. میرا ٹارگٹ کبھی بھی ہیروئن کے رولز نہیں تھا. تو آئی ایم گڈ ود اٹ, آئی ایم اوکے ود اٹ. مجھے اچھا لگتا ہے یہ آپا کہلوانا, اور آپا سے زیادہ تو مجھے لوگ جو ہے جو ملتے ہیں بچے وہ ماں جی کہتے ہیں آف دا اسکرین. تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے. لیکن کبھی آپ نے مس کیا کہ اپنے بچے ہوتے یا اپنی اولاد ہو تو وہ ایک ایلیمنٹ, یا زندگی میں اس معاملے کا بھی کوئی گلہ نہیں رب کی ذات سے؟ ایک ٹائم تھا جب تک میں بہت بے چین رہتی تھی, اور ایک مس کیریج بھی ہوا. اس کے بعد پھر عابد صاحب نے جب دیکھا کہ میں بہت تکلیف میں ہوں تو انہوں نے مجھے کہا کہ اگر تم اڈاپٹ کرنا چاہتی ہو تو کر لو, میری طرف سے کوئی پرابلم نہیں ہے. تو سم ہاؤ پھر وہی بات ہے کہ رب کے سامنے بیٹھ کے جب آپ روتے ہیں اور آپ اس سے مانگتے ہیں تو پھر وہ آپ کو صبر دے دیتا ہے. ٹھیک ہے. اور پھر شاید صبر نہ بھی آتا اگر میری زندگی بچوں کے بغیر انکمپلیٹ ہوتی. میری زندگی کمپلیٹ تھی الحمدللہ. بچوں کے بغیر بھی آئی واز لیونگ اے ڈریم لائف. صحیح. تو مجھے پھر جب عابد صاحب نے یہ فریڈم دے دیا نا کہ تم چاہو تو اڈاپٹ کر سکتی ہو, تو اس کے بعد میں نے سوچا کہ یار اتنا پیارا لائف پارٹنر ہے تمہارا جس نے تمہیں اتنی بڑی فیور دے دی, تو نہیں, مجھے انہی کے ساتھ رہنا ہے. اور یہ جو زندگی کے پریشس ڈیز, پریشس مومنٹس, پریشس ایئرز ہیں, مجھے انہی کے ساتھ گزارنا ہے. گریٹ. اچھا, اب میں نا ایک جملہ بولوں گی آدھا, اور آدھے کو آپ نے مکمل کرنا ہے. وہ آپ کی سوچ, آپ کا خیال جو بھی اس معاملے کے بارے میں ہے. شروع کروں؟ بسم اللہ. میں نے زندگی میں سب سے بڑا سبق یہ سیکھا کہ انسان کی کوئی اوقات نہیں ہے. واہ. مجھے سب سے زیادہ خوشی ملتی ہے جب میں کسی کی خاموشی سے مدد کرتی ہوں. واہ. میری کمزوری شاید یہ ہے کہ عابد صاحب کی محبت میری سب سے بڑی کمزوری. میں سب سے زیادہ شکر گزار ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے میری اوقات سے بہت بڑھ کے نوازا ہے. مجھے بہت تکلیف ہوتی ہے جب میں نیگیٹو انرجیز کو اپنے آس پاس دیکھتی ہوں. اگر مجھے ایک موقع اور مل جائے, دوبارہ مل جائے, تو میں عابد صاحب کی خدمت میں ساری زندگی گزارنا چاہوں گی. لوگ اکثر میرے بارے میں یہ غلط فہمی رکھتے ہیں کہ میں شاید بہت صاف گو ہوں, جس کی وجہ سے وہ سمجھتے ہیں کہ منہ پہ کہہ دینا سے ان کو کچھ ناگوار فیلنگ ہوتی ہے شاید. صحیح. جس چیز سے مجھے سب سے زیادہ حوصلہ ملتا ہے وہ ہے رب کی ذات.
میں چاہتا ہوں کہ لوگ مجھے یاد رکھیں ایسے کہ ایک اچھا انسان، پازیٹیو انسان، محبت کرنے والا انسان. جس چیز نے میری زندگی بدلی وہ تھی عابد صاحب کا ساتھ. اور اگر مجھے دنیا بدلنے کا اختیار مل جائے تو میں انسانوں کو انسانوں کی قدر کرنا سکھا دوں. واہ، بہت خوبصورت آپا. لیکن مطلب جتنا آپ، میرا خیال ہے زندگی کا دن کا سارا حصہ جو ہے آپ کا عابد صاحب کی یاد میں، انہی کی باتوں میں، انہی کے اس میں گزرتا ہے. بالکل. جب شوٹنگ پہ ہوتی ہوں تو سارا شوبز ان کے ساتھ کام کر چکا ہے تقریباً، تو وہاں پہ بیٹھ کے بھی انہی کی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں. پھر میں گھر میں آتی ہوں تو میری تنہائی کا تو ساتھ ہی وہی ہیں. صحیح. تو میری زندگی بظاہر وہ میرے ساتھ نہیں ہے، لیکن وہ میرے ساتھ ہی. بالکل صحیح. آپ کا بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا، آج آپ آئیں، کچھ باتیں آپ نے اپنے دل کی ہمارے ساتھ، ہمارے دیکھنے والوں کے ساتھ شیئر کی، اینڈ وی آر گریٹفل فار دیٹ. تھینک یو سو مچ. میں کچھ کہوں؟ ہاں جی پلیز، حکم. فرح، میں تمہارا شو اکثر دیکھتی ہوں اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ میں اس شو میں آئی ہوں. شکریہ. یہ میں صرف خانہ پوری کے لیے یہ بات نہیں کر رہی. وجہ اس خوشی کی یہ ہے کہ تمہارے شو میں ہمیشہ میں نے سینسیبل کویسچنز کرتے ہوئے دیکھا ہے مہمان سے. شکریہ. اچھی باتیں کرتے ہوئے دیکھا ہے اور پازیٹیو باتیں کرتے ہوئے دیکھا ہے، اور ایسا بہت کم شوز میں ہوتا ہے. آپ کا بہت شکریہ، آپ کے ان پیارے الفاظ کا بہت بہت شکریہ. لیکن میں چاہوں گی کہ جاتے ہوئے کچھ خوبصورت سی شاعری، کیونکہ مجھے اندازہ ہوا ہے کہ آپ کو شعر و شاعری سے شغف ہے، کچھ آپ کو دلچسپی ہے. بالکل، ضرور. جی. احمد فراز کی ایک غزل ہے. سنگ دل ہے وہ تو کیوں اس کا گلہ میں نے کیا، سنگ دل ہے وہ تو کیوں اس کا گلہ میں نے کیا، جبکہ اس پتھر کو بت کو خدا میں نے کیا. واہ. کتنے نامعلوم لفظوں کی کہانی تھا وہ شخص. یہ میں اکثر عابد صاحب کو کہتی تھی. کتنے نامانوس لفظوں کی کہانی تھا وہ شخص، اس کو کتنی مشکلوں سے ترجمہ میں نے کیا. واہ واہ واہ. وہ میری پہلی محبت، وہ میری پہلی شکست، پھر تو پیمانے وفا 100 مرتبہ میں نے کیا. کیوں سزاوارے سزا ہوں جب مقدر میں میرے، جو بھی اس جانے جہاں نے لکھ دیا میں نے کیا. واہ. وہ ٹھہرتا کیا کہ گزرا تک نہیں جس کے لیے، گھر تو گھر ہر راستہ آراستہ میں نے کیا. واہ. مجھ پہ اپنا جرم ثابت ہونا ہو لیکن فراز، مجھ پہ اپنا جرم ثابت ہونا ہو لیکن فراز، لوگ کہتے ہیں کہ اس کو بے وفا میں نے کیا. واہ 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 واہ. بہت خوبصورت. میرا خیال ہے آپ کی ساری زندگی کی ترجمانی یہ آپ کے اشعار کی جو انتخاب ہے اس میں ہے. فرح، میں اسکول لائف سے، کالج لائف سے پوئٹری بہت شوق سے پڑھتی آئی ہوں، اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جو دل پہ نقش ہو جاتی ہیں. ان میں سے یہ ایک غزل ہے، اور بالکل صحیح کہا تم نے، پوری زندگی کی ترجمانی ہے. بہت شکریہ. اور آپ کو ایک خوبصورت سا گانا بھی سنوائیں گے، اور مجھے لگتا ہے یہ گانا بھی جو آپ نے باتیں کی ہیں اور جو گانے میں شاہ رخ ابھی ہمیں سنانے لگے ہیں، یہ بھی سب ایک جیسی ہیں. کیونکہ آج کی شام، آج کی رات، آج کا نائٹ شو جو ہے، آئی تھنک اٹ واز اے گریٹ ٹریبیوٹ ٹو عابد علی صاحب. کیونکہ آپ کی جس طرح سے آپ نے ان کی شخصیت کا ہمارے سامنے ایک عکس پیش کیا ہے، یہ ہم ان کو اسکرین کے حوالے سے جانتے تھے، لیکن نجی حوالے سے جو آپ کی باتیں ہیں انہوں نے اس میں اور رنگ بھر دیے. سو تھینک یو ویری مچ فار ایوری تھنگ. اینڈ یہ خوبصورت سا گانا جو ہے یہ ہم آپ کی نظر کر رہے ہیں. شاہ رخ ہمیں تشریف لائے گا. شاہ رخ، اور یہ خوبصورت سا گانا ہم سب مل کے سنیں گے اور آپ سے اجازت لیں گے. کل تک کے لیے اللہ حافظ. یہ شام اور تیرا نام دونوں کتنے ملتے جلتے ہیں. تیرا
बस तुझको शाम कहूँगा, ये शाम और तेरा नाम दोनों कितने मिलते जुलते हैं, तेरा नाम नहीं लूँगा, नहीं लूँगा, बस तुझको शाम कहूँगा, ये शाम और तेरा नाम। ये जो तेरी आंखें सोचती रहती हैं, जाने किसके सपने देखती रहती हैं। ये जो तेरी आंखें सोचती रहती हैं, जाने किसके सपने देखती रहती हैं। मैं इन पर गीत लिखूंगा, ये शाम और तेरा नाम दोनों कितने मिलते जुलते हैं, तेरा नाम नहीं लूँगा, नहीं लूँगा, बस तुझको शाम कहूँगा, ये शाम और तेरा नाम। अपनी भी दूरी तुझको रास नहीं, या फिर तू खुद अपने पास नहीं। अपनी भी दूरी तुझको रास नहीं, या फिर तू खुद अपने पास नहीं। मैं तेरे पास रहूँगा, ये शाम और तेरा नाम दोनों कितने मिलते जुलते हैं, तेरा नाम नहीं लूँगा, नहीं लूँगा, बस तुझको शाम कहूँगा, ये शाम और तेरा नाम। तेरी आहट पर तेरे साथ चलूँगा, बिछड़ा अगर तो तुझसे कहीं मिलूँगा। तेरी आहट पर तेरे साथ चलूँगा, बिछड़ा अगर तो तुझसे कहीं मिलूँगा, और फिर यही कहूँगा, ये शाम और तेरा नाम दोनों कितने मिलते जुलते हैं, तेरा नाम नहीं लूँगा, नहीं लूँगा, बस तुझको शाम कहूँगा, ये शाम और तेरा नाम दोनों कितने मिलते जुलते हैं, तेरा नाम नहीं लूँगा, नहीं लूँगा, बस तुझको